اکرام کے سلسلے میں یہاں پروگرام اور ضلع کی جیت یا علماء اکرام بھی اور گزاران بھی ہم موجود ہیں. تو حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ دن تو پوری دنیا کے لیے متبرک ہے اور یادگار ہے, اور ان کی قربانیوں کا یہاں ذکر خیر ہو رہا ہے. اور سب سے بڑا جو آج کا جو پیغام ہے وہ امن اور بھائی چارے کا ہے. اس وقت جو عالمی سازشیں ہیں وہ اس وقت خاص طور پر پاکستان کو ٹارگیٹ کیے ہوئے ہیں کہ یہاں ایک دفعہ پھر فرقہ واریت کو ہوا دی جائے اور بڑھایا جائے. سوشل میڈیا کا بھی بڑا مفید کردار آ رہا ہے. اس سلسلے میں ہم یہاں یہ آواز اٹھانے آئے ہیں کسی بھی ملبت محراب سے, کسی بھی جلسے جلوس سے ایسی کوئی بات نہیں کی ہونی چاہیے جس سے ملک میں انارکی پھیلے. اور عوام سے بھی میری ریکویسٹ ہے کہ وہ پرانے کلپوں کو پرانی باتوں کو شیئر کر کے خراب نہ کریں. اس وقت ہمارے ساتھ ضلعی صدر سید الرمدار صاحب اور بھائی حاصل نقوی صاحب اور احمد سجا صاحب صاحب اور تمام اسلامی موجود ہیں. یہ بھی اس چیز کی یقینی تیاری کرا رہے ہیں کہ ان شاء اللہ صرف اہل بیت کی محبت جو ہے اسی وجہ سے غیر ہوگا, اور یہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے. اللہ تعالیٰ